अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम आतिका मलिक है और एक बार फिर से आप सबका खुशामदीद है आपके अपने यूट्यूब चैनल आओ सीखें विद आतिका पे। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं क्लास 12 उर्दू की, जिसमें हम सीखेंगे खुलासा करना। और ये खुलासा होगा गैर दरसी इक्तिबास का। तो गैर दरसी यानी ऐसी चीजें जो आपके दरस, आपके बुक का, आपके सिलेबस का हिस्सा नहीं हो, बल्कि अलग से कोई पैराग्राफ दिया गया हो और आपको बोला जाएगा कि इसका खुलासा आप अपनी जबान में तहरीर कीजिए। तो कुछ लोग क्या करते हैं कि जैसा जो पैराग्राफ दिया जाता है आपके एग्जाम में, वो सेम वैसा ही लिख देते हैं और सोचते हैं कि उन्हें 10 नंबर पूरे के पूरे मिल जाएंगे। तो मैं आपको बता दूं कि जो आपका एग्जामिनर है वो बेवकूफ नहीं होता है कि आपने जैसा सवाल पूछा गया है आपने सेम टू सेम वैसा ही लिख दिया और आपको फिर नंबर वो दे देगा। क्योंकि आपको क्या करना होता है, जो अल्फाज दिए गए होते हैं पैराग्राफ में, आपको उसको और आसान में करके लिखना होता है। यानी आपको अपनी जबान में लिखना, तो इससे मुराद यही है कि उसको और आसान लफ्जों में आप उसको लिखिए। तो ये टॉपिक जो है काफी इम्पोर्टेंट है। आपके एग्जाम में हर बार यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है और 10 नंबरों के लिए पूछा जाता है। आप यूं समझ सकते हैं कि इस टॉपिक के बिना आपका जो क्वेश्चन पेपर है वो बनेगा ही नहीं। ये इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। यहाँ से क्वेश्चन आपके एग्जाम में हर बार पूछा जाता है। तो आज की इस वीडियो में हम करीब 10 सेट को सॉल्व करने वाले हैं जो आपके एग्जाम में पहले पूछे जा चुके हैं। तो ये इंपॉर्टेंट है और इजी भी होता है, लेकिन इतना भी इजी नहीं होता है कि आप सेम टू सेम लिख दें, क्योंकि आपको और आसान ही अल्फाजों में बनाकर लिखना होता है। तो चलिए आज हम देखेंगे, करीब 10 सेट को सॉल्व करेंगे। इससे आपको अंदाजा लग जाएगा कि कहीं से भी आपको कोई सा भी पैराग्राफ दिया जाए तो आप उसको सॉल्व कर सकते हैं। तो अगर आप इसकी पीडीएफ लेना चाहते हैं तो आप मेरे टेलीग्राम चैनल से भी जुड़ सकते हैं, जिसका नाम आओ सीखें विद एके है, और इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। तो आप वहां से डायरेक्ट ज्वाइन कर इस पीडीएफ को बिल्कुल फ्री ले सकते हैं। आई होप आपको ये चीजें पसंद आए और आपके लिए ये वीडियो यूजफुल हो। अगर पसंद आए तो आप इसे लाइक करिए, और अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें। और जो भी दोस्त आपके इंटर में हैं और उन्होंने ऑप्शनल सब्जेक्ट अगर उर्दू लिया हुआ है तो उन तक इसको शेयर कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम पहले सेट पर आते हैं। ये पहला सेट हमारा है और ये पूछा गया था 2024 के क्वेश्चन पेपर में, यानी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर अगर आप देखेंगे 2024 यूपी बोर्ड उर्दू का, तो आप पाएंगे कि वहां ये सेट दिया गया था। सेट में था कि शातून आजम का अपनी बौखलाहट के जेर असर मजलिस मुशाविरत मुनअक़द करना और उसके बेचारगी और ग्राजील पर उसके इन्हिसार का गुमान था। ग्राजील खुश था कि उन हालात में वो शातून की घबराहट से लुत्फ अंदोज होगा। वो इसलिए भी खुश था कि मसले का हल वो पहले ही तलाश कर चुका। इस हल के इसरार में ना तो वो शातून को शामिल करना चाहता था और ना किसी और को। हाँ, वो बिला ऐलान उनकी हिफाजत की जिम्मेदारी अपने सर लेकर और उन्हें करारे वाकई तहफ़्फ़ुज़ फराहम करके एक बार फिर लोगों को हाविर कराना चाहता था कि बहुत से मामलात अब भी ऐसे हैं जहां शातून के बजाय ग्राजील का बस चलता था। वो अपने रफीक देरीना जिब्रील का तय दिल से ममनून था कि उसने इस बलाए नागुहानी, इस कहर आसमानी को टालने में मदद की थी। अब ये इक्तिबास दिया गया था जो आपके बुक का हिस्सा नहीं है। तो आप क्या करिएगा, आपको जब लिखना हो तो पेपर में आप जो शुरुआत के कुछ अल्फाज यहाँ पर हैं और यहाँ पर लास्ट के जो अल्फाज हैं उनको लिखिएगा। कैसे लिखिएगा, तो लिखिएगा कि शातून आजम का ... में मदद की थी। उसके बाद फिर आप लिखिए खुलासा, ये हेडिंग डालिए और इस खुलासा में लिखिए कि शातून आजम का अपनी घबराहट के सबब एक मजलिस के बारे में लोगों से राय लेना,
اس کی بیچارگی اور گرازیل پر اس کے انحصار کا احساس تھا۔ گرازیل خوش تھا کہ ان حالات میں وہ شاتون کی گھبراہٹ کا مزہ لے گا۔ وہ اس لیے بھی اور بھی خوش تھا کہ مسئلے کا حل وہ پہلے ہی نکال چکا تھا۔ اس مسئلے کے حل کے اصرار میں گرازیل نہ تو شاتون کو اور نہ کسی اور کو شامل کرنا چاہتا تھا۔ ہاں، وہ بغیر کسی اعلان کے ان کی حفاظت کی ذمہ داری اپنے سر لے کر اور ان کی حقیقت میں حفاظت کر کے ایک بار پھر لوگوں کو یقین دلانا چاہتا تھا کہ بہت سے معاملات اب بھی ایسے ہیں جہاں شاتون کے بجائے گرازیل کا بس چلتا تھا۔ وہ اپنے پرانے دوست جبریل کا تہ دل سے شکر گزار تھا کہ اس نے اس غیر متوقع طور پر جو قہر آسمان سے چل چکی تھی اس کو دور کرنے میں مدد کی تھی۔ تو یہ اس کا کیا ہوا اور آسان لفظوں میں آپ نے خلاصہ کر دیا۔ اس کے بعد پھر دوسرا سیٹ آتا ہے ہمارا، یہ پوچھا گیا تھا 2023 کے کوشچن پیپر میں، اور یہ ہمارا کون سا ہے؟ دوسرا سیٹ ہے۔ اس میں تھا کہ اس سیارے کا نام اردبان تھا۔ اس کا تقریباً 3/4 حصہ خشکی اور باقی پانی پر مشتمل تھا۔ سیارے کا قطر 3000 میل تھا، جو ہماری زمین کے قطر سے نصف سے بھی کم ہے۔ اس کی بیرونی سطح آگ کی طرح سرخ اور گرم تھی۔ اس سیارے پر خدا نے جنوں کو آباد کیا تھا جو خود بھی آگ سے پیدا کیے گئے تھے، چنانچہ آگ اور گرمی ان کے لیے باعث راحت تھی۔ مشکل تھی تو بس اتنی کہ یہ آگ اور گرمی ان کے بیشتر سامان صحت و حیات اور لازمات عیش و نشاط کے لیے مفید نہ تھی۔ اس کی گرمی ان کے علم و ذہانت کے ثمر کو راکھ کے ڈھیر میں بدل دیتی تھی۔ رہائش کے لیے زیر زمین بستیاں بسانے کے پیچھے جو اسباب تھے ان میں ایک سبب، یہ سبب کی ہی جمع کیا ہے؟ اسباب ہے، تو ان میں ایک سبب یہ بھی تھا ان بستیوں میں وہ آرام سے رہتے تھے۔ تو اس میں بھی آپ ٹھیک اسی طرح کریے کہ اس سیارے کا نام ... آرام سے رہتے تھے۔ اس کے بعد پھر لکھیے خلاصہ، اور اس ہیڈنگ میں آپ لکھیے کہ اس سیارے کو اردبان کہا جاتا تھا۔ اس کا لگ بھگ 3/4 حصہ سوکھا تھا اور باقی حصہ پانی سے بھرا ہوا تھا۔ سیارے کا قطر 3000 میل تھا، جو ہماری زمین کے قطر سے آدھے سے بھی کم ہے۔ اس کی باہری سطح آگ کی طرح سرخ اور گرم تھی۔ اس سیارے پر اللہ رب العزت نے جنوں کو آباد کیا تھا۔ جنوں یعنی کہ جیسے انسان ہوتے ہیں ویسے ہی جنات ہوتے ہیں، تو یہ جنوں یعنی جنات کی بات ہو رہی ہے، جنہیں اللہ رب العزت نے خود آگ ہی سے بنایا تھا۔ اس لیے آگ اور گرمی ان جنات کے لیے راحت کا ذریعہ ہوتی ہے۔ بس مشکل تھی تو اتنی کہ یہ آگ اور گرمی ان کے اکثر سامان زندگی اور سامان صحت اور عیش و سکون کے لیے مفید نہ تھی۔ اس کی گرمی ان کے علم و ذہانت کے پھل کو راکھ کے ڈھیر میں بدل دیتی تھی۔ زمین میں رہنے والے بستیاں بسانے کے پیچھے جو اسباب تھے ان میں سے ایک سبب یہ بھی تھا کہ ان بستیوں میں وہ بڑے خوشحالی سے رہتے تھے۔ اس کے بعد اگلا سیٹ ہے ہمارا تیسرے نمبر کا، اور تیسرے نمبر کا یہ جو سیٹ ہے یہ پوچھا گیا تھا 2022 کے کوشچن پیپر میں۔ یہاں تھا کہ حموربی کی اقتدار میں آنے سے پہلے اور بعد میں بھی کچھ عرصہ تک یہاں جادوگروں کا دورہ تھا۔ معاشرے میں جادو اس حد تک بڑھ گیا تھا کہ روزمرہ کی زندگی میں اس کے بغیر جیسے کام ہی نہیں چل سکتا تھا۔ جادو کے ماہرین کی تو بات ہی چھوڑیے، یہاں کے عام لوگوں میں سے بھی اکثر اس فن کو سیکھتے تھے اور اپنے دشمنوں کو زیر کرنے، انہیں سزا دینے یا انہیں جہنم واصل کرنے کے لیے اس کا استعمال کیا کرتے تھے۔
बाजार में जगह जगह उनकी दुकानें होती थीं। यहाँ के लोग इस बात के आदी हो चुके थे। तो इसमें भी आप शुरुआत के और आखिर के अल्फाज लिखिए। जैसे यहाँ पर आप लिखेंगे कि हमूरबी की इक्तिदार के डॉट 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 हो चुके थे। उसके बाद फिर हेडिंग डालिए और उसमें लिखिए खुलासा, क्योंकि ये आपको दिया गया था इबारत और कहा गया था कि इसके खुलासा आप अपनी जबान में तहरीर कीजिए, यानी और आसान लफ्जों में आपको इसको लिखना था। तो खुलासा हेडिंग डालिए। उसके बाद लिखिए कि हमूरबी के राज में आने से पहले और बाद में कुछ अरसे तक हिंदुस्तान में जादूगरों का बहुत बोलबाला था। समाज में जादू इतना ज्यादा बढ़ गया था कि जैसे रोजमर्रा की जिंदगी में इसके बिना काम ही नहीं चल सकता था। जादू के माहिरीन की तो बात ही छोड़ दीजिए, हिंदुस्तान के आम लोगों में से भी अक्सर इस फन को सीखा करते थे और अपने दुश्मनों को अपने बस में करने, उन्हें सजा देने या उन्हें जहन्नुम भेजने के लिए जादू का इस्तेमाल करते थे। बाजार में जगह जगह उनकी दुकानें होती थीं। हिंदुस्तान के लोग जादू के आदी हो चुके थे। इसके बाद फिर अगला सेट आता है हमारा चौथे नंबर का, और ये सेट जो चौथे नंबर का है ये पूछा गया था 2021 के क्वेश्चन पेपर में। इसमें था कि ग्राजील इस वाक्य को कैसे भूल सकता था। ये जिस तरह 2024 में पूछा गया था इसी चैप्टर से था, लेकिन ये अलग है और वो अलग है। तो चैप्टर एक ही हो सकता है, लेकिन इम्पोर्टेंट ये है कि ये दोनों जो चैप्टर हैं ये आपके सिलेबस, आपके बुक का हिस्सा नहीं है, बल्कि अलग से लिया गया है। तो जहां से 2024 में जो पूछा गया है ये पहले भी इसी चैप्टर से पूछा जा चुका था 2021 के क्वेश्चन पेपर में। क्या था कि इसमें इक्तिबास जो था वो अलग जगह से था, लेकिन ये कहानी वही है, ग्राजील और शातून के बारे में। तो ग्राजील इस वाक्य को कैसे भूल सकता था। शातून उसके वालिदैन का कातिल ही नहीं, उसके अजली और वीरीना ख्वाब को शिकस्त करने का मुजरिम था। अजल से अब तक वो जिस सरबराही के हुसूल के लिए कोशां था, एक बार फिर उसके हाथ से फिसल गई थी। इससे कब्ल भी वो 6 बार मुख्तलिफ खानदानों में जन्म ले चुका था, यानी पैदा हो चुका था। अपनी मर्जी से पैदा होने और मरने की जो सिफत रोज अजल है उसे खुदाए कादिर ने दी थी। ये उसका आखिरी दौर था। अब उसे जो कुछ करना था इसी आखिरी दौर में कर लेना था, और फिलहाल दुश्वारी सिर्फ शातून का वजूद थी, वरना अहले वतन इसकी विरासत के हक को बखूबी जानते और तस्लीम करते थे। शातून का ये गुनाह कम नहीं था। तो इसमें आप लिखिए कि ग्राजील इस वाक्य को डॉट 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 गुनाह कम नहीं था। उसके बाद फिर आप इसका खुलासा लिखिए, हेडिंग डालिए और खुलासा में लिखिए कि ग्राजील इस किस्से को कैसे भूल सकता था। शातून उसके माँ बाप, यानी वालिदैन तो माँ बाप होते हैं, तो उसके माँ बाप को कत्ल करने वाला ही नहीं, बल्कि वो उसके अजली और काफी मुद्दत से जो ख्वाब वो देख रहा था उसको तोड़ने वाला भी था। जिस क़यादत के लिए वो शुरू से लेकर अब तक कोशिश कर रहा था, एक बार फिर उसके हाथ से निकल गया था। इससे पहले भी वो 6 बार अलग अलग खानदानों में पैदा हो चुका था। वो अपनी मर्जी से पैदा होने और मरने की जो खूबी शुरुआत से उसे अल्लाह रब्बुल इज्जत ने दी थी, यानी कि बख्शी थी, वो उसका आखिरी दौर था। यानी इसके बाद फिर उसका अंत हो जाता, वो फिर उसका दोबारा वो नहीं आता। अब उसे जो कुछ भी करना था इसी आखिरी दौर में ही कर लेना था, और फिलहाल दुश्वारी सिर्फ शातून का वजूद था, वरना मुकामी लोग उसकी विरासत के हुकूक को बखूबी जानते और मानते भी थे। शातून बहुत बड़ा गुनहगार था। इसके बाद फिर अगला सेट आता है हमारा 5वें नंबर का, और ये 5वें नंबर का जो सेट है ये पूछा गया था 2020 के क्वेश्चन पेपर में।
यहाँ पैराग्राफ दिया गया था आपको कि इसके बाद ही एक और स्पोर्ट कार स्टार्ट होती थी और थोड़े फासले से इसका ताक़ुब करती रही थी। उसे एक खुश रोज जवान ड्राइव कर रहा था। शायद उसे इल्म नहीं था कि उसका भी ताक़ुब किया जा रहा है। ताक़ुब करना यानी कि पीछा करना। इसके पीछे सब्ज रंग की एक जीप थी जिसे एक बूढ़ा आदमी ड्राइव कर रहा था। ये इंग्लिश का वर्ड है, ड्राइव करना यानी कि चलाना। तीनों गाड़ियां आगे पीछे इसी होटल की तरफ बढ़ती रहीं, जहां एक बहुत बड़ा स्विमिंग पूल था। पार्किंग शेड में पहले यास्मीन की गाड़ी दाखिल हुई। ताक़ुब करने वाले ने उसके बराबर ही अपनी गाड़ी पार्क करने की कोशिश नहीं की, बल्कि यहाँ पर की फिर से नहीं होगा, बल्कि उसे दूसरी तरफ लेता चला गया। तो इसमें आप लिखिए कि इसके बाद ही डॉट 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 तरफ लेता चला गया, और इसमें आप खुलासा हेडिंग डालिए और उसमें लिखिए कि इसके बाद ही एक और खेल वाली कार चलना शुरू हुई थी और थोड़े ही दूर से उसका पीछा करने लगी थी। उसे एक खुशमिजाज शख्स चला रहा था। शायद उसे पता नहीं था कि उसका भी पीछा किया जा रहा है, यानी वो किसी का पीछा कर रहा था लेकिन वो नहीं जानता था कि उसका भी कोई और पीछा कर रहा है। उसके पीछे सब्ज रंग की एक जीप थी जिसे एक बूढ़ा आदमी चला रहा था। तीनों गाड़ियां आगे पीछे इसी होटल की तरफ बढ़ रही थीं, जहां एक बहुत बड़ा स्विमिंग पूल बना हुआ था। जहां गाड़ियां खड़ी की जाती हैं वहां पहले यास्मीन की गाड़ी अंदर आई। पीछा करने वाले ने उसके बराबर ही अपनी गाड़ी खड़ी करने की कोशिश नहीं की, बल्कि उसे दूसरी तरफ चलाकर ले गया। इसके बाद आता है हमारा छठे नंबर का सेट, और ये जो छठे नंबर का सेट है ये पूछा गया था 2019 के क्वेश्चन पेपर में। इसमें क्या था? इसमें था कि मैदान में जगह जगह रोशनी दिखाई दे रही थी। उसने देखा कि इस पूरी जगह को बैलगाड़ियों और बंधे हुए जानवरों से घेर दिया गया है। वो दो खेमों और उनके दरमियान एक छोटे खेमे की शिनाख्त कर सकती थी, यानी पहचान सकती थी। उसने एक बच्चे के रोने की आवाज सुनी। उसी वक्त उसने कुछ औरतों को एक अलाव के इर्द गिर्द बैठे देखा। यहाँ पर गिर्द है तो यहाँ पर इर्द भी होना चाहिए, इर्द गिर्द। यहाँ पर आप इर्द भी ऐड कर लीजिए क्योंकि पेपर में आपके इर्द जरूर होगा, यहाँ टाइपिंग मिस्टेक हो गई है। तो अलाव के इर्द गिर्द बैठे देखा। ताज़ा जौ की रोटियां और कटी हुई प्याज की खुशबू उसकी नाक तक पहुंची और उसे शिद्दत से भूख का एहसास हुआ। आंसुओं से तर अपनी आंखों के साथ वो खामोशी से खड़ी उन्हें देखने लगी। तो इसमें आप लिखिए कि मैदान में जगह जगह डॉट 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 उन्हें देखने लगी। इसके बाद इसका खुलासा हेडिंग डालिए और इसमें लिखिए कि मैदान में हर तरफ रोशनी नजर आती थी। उसने गौर से देखा तो पाया कि मैदान में हर तरफ बैलगाड़ियां और बंधे हुए जानवर नजर आ रहे हैं। वो दो तंबू और उनके बीच एक छोटे तंबू की पहचान कर सकती थी। उसे एक बच्चे के रोने की आवाज सुनाई दी। उसी वक्त कुछ ख्वातीन एक अलाव के चारों तरफ बैठी दिखाई दी। ताजी जौ की रोटियां और कटी हुई प्याज की खुशबू उसके नाक तक पहुंची और उसे जोरों से भूख का एहसास हुआ। आंसुओं से भीगी अपनी आंखों के साथ वो चुपचाप से खड़ी उन्हें देखने लगी। गर्ज उसकी अजीब हालत थी। इसके बाद फिर अगला है 7वें नंबर का सेट, और ये सेट जो है ये पूछा गया था 2018 के क्वेश्चन पेपर में। इसमें था कि अपनी जबान किसको प्यारी नहीं लगती। इस बारे में तरफदारी बरहक लेकिन सुखन व फहमी भी जरूरी है। उर्दू की डर्फग्राह गैर के हम सब असीर हैं। उर्दू के हुस्न व खूबी का तज़किरा कौन नहीं करता। इसके लुत्फ व असर और शीरीनी और दिलनशीनी की कोशिश कौन महसूस
نہیں کرتا؟ کون نہیں جانتا کہ اردو ہندوستان کی بلکہ اس بر صغیر کی یا جنوبی ایشیا کی ایک ایسی زبان ہے جس میں اخذ و قبول کا حیرت انگیز ملکہ ہے، اور جس کا داستان طرح طرح کے پھولوں سے بھرا ہے، اور جس کے جادو اثری میں شکوہ ترکمانی، ذہن ہندی، نطق عربی تینوں کا ہاتھ ہے؟ کون نہیں جانتا کہ اردو نے ہند آریائی کا دودھ پیا ہے اور اسی دھرتی پر پلی بڑی ہے؟ تو اس میں آپ لکھیے کہ اپنی زبان کس کو دھرتی پر پلی بڑی ہے۔ تو اس میں آپ خلاصہ ڈالیے اور خلاصہ میں لکھیے کہ اپنی زبان سے کس شخص کو محبت نہیں ہوتی؟ زبان مادری سے طرفداری برحق ہے، یعنی کہ ضروری ہے۔ یہ ایک فطری امر ہے، مگر ہاں سخن فہمی بھی بہت ضروری ہے۔ ہم سب اردو کے ظلم کے بندی ہیں کیونکہ یہ ہماری زبان ہے۔ ہر ایک شخص کے لبوں پر اردو کے حسن و خوبی کا ذکر ہے۔ اس زبان کے لطف و شیرینی اور دل نشینی جیسی خوبیوں کی کشش ہر انسان کو محسوس ہوتی ہے۔ ہر شخص یہ بات جانتا ہے کہ اردو ہندوستان کی ہی نہیں بلکہ اس بر صغیر کی یا جنوبی ایشیا کی ایک ایسی زبان ہے جس میں اخذ و قبول، یہ ہوا نہیں بلکہ وا ہونا چاہیے، اخذ و قبول کا شاندار ملکہ ہے، اور جس کا دامن کئی طرح کے پھولوں سے بھرا ہے، جس کی جادو اثری میں شکوہ ترکمانی، ہندی دماغ، عربی کی بولی تینوں کا ہاتھ ہے۔ یہ بات کسی سے پوشیدہ نہیں، یعنی یہ بات کسی سے چھپی ہوئی نہیں ہے کہ اردو ہند آریائی زبان کا دودھ پی کر پلی ہے اور اسی سرزمین میں پلی بڑی ہے۔ اس کے بعد اگلا اور 8ویں نمبر کا پیراگراف ہے، اور یہ 8ویں نمبر کا جو پیراگراف ہے یہ پوچھا گیا تھا 2016 کے کوشچن پیپر میں۔ اس میں تھا کہ ادب کیا چیز ہے اور وہ کس طرح پیدا ہوتا ہے؟ ماہرین فن نے ان سوالوں پر مختلف پہلوؤں سے روشنی ڈالی ہے۔ یونان کا مشہور حکیم ارسطو اسے فطرت کی نقالی بتاتا ہے۔ اس کا خیال ہے کہ تمام فنون لطیفہ فطرت کے محاکات سے ظہور پذیر ہوتے ہیں۔ انسان کو نقل کرنے میں مزہ آتا ہے۔ ہر چیز جس سے وہ متاثر ہوتا ہے اس کی نقل کرنے لگتا ہے۔ اس کی ترقی کی ساری جد و جہد اسی تقلید پر منحصر ہے۔ اس اعتبار سے ادب کی پیدائش تاثرات قبول کرنے اور فطرت کی نقالی کرنے سے ہوتی ہے۔ انسان کی فطرت میں ایک عجیب بات یہ ہے کہ آج یہ ادبیاتی فضا معدوم ہوتی بلکہ کائنات کے ارتقاء میں خلل پڑ جاتا۔ تو اس میں آپ لکھیے کہ ادب کیا چیز ہے اور بھی خلل پڑ جاتا۔ اس کے بعد پھر اس کا خلاصہ ہیڈنگ ڈالیے اور اس میں لکھیے کہ ماہرین نے ادب کی نشوونما اور اس کی حیت پر مختلف پہلوؤں سے روشنی ڈالی ہے۔ الگ الگ ماہرین کی آراء بھی اس موضوع پر جدا جدا ہیں۔ اس موضوع پر یعنی اس ٹاپک پر ان کے خیالات الگ الگ ہیں۔ مشہور یونانی فلسفی ارسطو اسے فطرت کی تقلید کہتا ہے۔ ان کا ماننا ہے کہ سارے فنون فطرت کی تقلید سے پیدا ہوتے ہیں۔ انسان کو نقل کرنے میں لطف حاصل ہوتا ہے۔ ہر چیز اسی نقل پر ہی منحصر کرتی ہے۔ اس کے مطابق ادب کی پیدائش یاس کا ظہور تاثرات کو قبول کرنے اور فطرت کی نقل کرنے سے ہوتا ہے۔ یہ انسان کی فطرت میں شامل ہے کہ وہ اپنے احساسات، جذبات اور تاثرات میں دوسروں کو شامل کرنے کا خواہش رکھتا ہے۔ اگر انسان میں دوسروں کو شامل کرنے یا متاثر کرنے کی آرزو نہ پیدا ہوتی تو آج ادب کی یہ فضا نہ صرف غائب ہو جاتی بلکہ کائنات کی ترقی میں ایک قسم کی رکاوٹ پیدا کر دیتا۔ اور اس کے بعد اگلا 9 نمبر کا سیٹ ہے، اور یہ سیٹ آپ کو پوچھا گیا تھا 2015 کے کوشچن پیپر میں۔
اس میں کیا تھا؟ تو اس میں پوچھا گیا تھا آپ سے کہ شاعری کو فنون لطیفہ میں اعلیٰ ترین درجہ اس لیے حاصل ہے کہ اس کے وجود کے لیے محض آواز کی چند مخصوص علامات اور نشانات یعنی الفاظ درکار ہیں۔ یہ الفاظ ہمارے ذہن کو خیالات کی دنیا سے روشناس کرا دیتے ہیں اور ساتھ ہی ساتھ ان کے در و بست کا آہنگ طمانینت قلب وار سرور بخشتا ہے۔ شاعری کے بعد موسیقی کا درجہ ہے، اس لیے کہ اس کا مادی جز آواز کا مقدار ہے۔ آواز کی مقدار اپنے زیر و بم سے لہر کی صورت اختیار کرتی ہے اور یہ لہر ہمارے دل کے تاروں کو چھیڑتی ہے۔ شاعری اور موسیقی کے ڈانڈے ایک دوسرے سے اس طرح وابستہ ہیں کہ ان کو علیحدہ کرنا آسان نہیں ہے۔ کسی نے کہا ہے کہ موسیقی جب الفاظ کا لباس پہن لیتی ہے شاعری کہلاتی ہے، لیکن شاعری کو موسیقی پر اس لیے فوقیت ہے کہ وہ ذہنی اور جذباتی آسودگی کا بہتر ذریعہ ہے اور اس کا موضوع موسیقی سے کہیں زیادہ وسیع ہے، یعنی کہ بڑا ہے۔ تو اس میں آپ لکھیے کہ شاعری کو فنون لطیفہ ... کہیں زیادہ وسیع ہے۔ اس کے بعد پھر آپ خلاصہ ہیڈنگ ڈالیے اور اس میں لکھیے کہ فنون لطیفہ میں شاعری کو سب سے اونچا مقام حاصل ہے کیونکہ اسے اپنے وجود کے لیے صرف چند خالص علامات اور صوتی علامتوں یعنی الفاظ کی ضرورت ہوتی ہے۔ یہ الفاظ ہمارے ذہن کو خیالات کی دنیا سے متعارف کرواتے ہیں اور ساتھ ہی اس کی ساخت کا آہنگ دل کو اطمینان بخشتا ہے۔ موسیقی شاعری کے بعد آتی ہے کیونکہ اس کا جسمانی جزو آواز کی مقدار ہے۔ آواز کی مقدار اپنے اتار چڑھاؤ سے لہر کی صورت اختیار کر لیتی ہے اور یہ لہر ہمارے دل کے تاروں کو چھیڑتی ہے۔ شاعری اور موسیقی اس قدر ایک دوسرے سے جڑے ہوئے ہیں کہ انہیں الگ کرنا آسان نہیں ہے۔ کسی نے یہ بھی کہا ہے کہ موسیقی جب الفاظ کا لباس پہن لیتی ہے تو شاعری بن جاتی ہے، لیکن شاعری کو موسیقی پر اس لیے بھی فوقیت حاصل ہے کہ وہ ذہنی اور جذباتی آسودگی کا ایک بہترین ذریعہ ہے اور شاعری کا موضوع موسیقی سے زیادہ وسیع ہے۔ اس کے بعد اگلا 10ویں نمبر کا سیٹ آتا ہے اور یہ سیٹ آپ کے کسی بھی ایگزام میں پوچھا نہیں گیا تھا کسی بھی سال، لیکن پھر بھی یہ امپورٹنٹ ہے، آپ کے ایگزام میں 2025 کے پوائنٹ آف ویو سے پوچھا جا سکتا ہے۔ اس میں ہے کہ کامیاب تنقید نگاری کے لیے بھی ضروری ہے کہ نقاد سیاسی و معاشرتی انقلابات اور ارتقاء حیات کے اہم تغیرات اور میلانات سے آگہی رکھتا ہو۔ بغیر اس آگہی کی ادبیاتی کی تاریخ اور ادبی رجحانات کا صحیح تصور ممکن نہیں ہے۔ ادب حیات انسانی کی تفسیر ہے۔ اس کی نشوونما میں عصری میلانات اور تاریخی حالات و واقعات کو بہت بڑا دخل ہے۔ تاریخ سے اس عام واقفیت کے بغیر ادبی کارناموں کے موازنہ و مقابلہ اور تاریخ ادب میں ان کی اہمیت کا صحیح اندازہ محال ہے۔ نقاد تاریخ کی مدد سے یہ اندازہ لگاتا ہے کہ فنکار نے اپنی تخلیق کے لیے سنگ و خشت کہاں کہاں سے مہیا کیے ہیں، خیالات کے بیل بوٹے کہاں کہاں سے لایا ہے اور ان خام اشیاء کو لے کر نئی تعمیر کی تکمیل کس طرح کی ہے۔ تو اس میں آپ شروعات کے جو الفاظ ہیں ان کو اور جو لاسٹ کے ہیں ان کو لکھیے گا۔ کیسے لکھیں گے؟ تو آپ لکھیے کہ کامیاب تنقید نگاری ... کس طرح کی ہے۔ اس کے بعد پھر آپ خلاصہ ہیڈنگ ڈالیے اور اس میں لکھیے کہ اعلیٰ درجے کی تنقید نگاری کے لیے یہ بھی ضروری ہے کہ نقاد سیاسی اور سماجی انقلابات اور زندگی کی ترقی میں اہم تبدیلیوں اور رجحانات سے اچھی طرح سے واقفیت رکھتا ہو۔ اس شعبہ کی تاریخ اور ادبی رجحانات کا صحیح اندازہ لگانا ممکن ہی نہیں ہے۔ ادب انسانی زندگی کی ترجمانی ہے،
اس کی نشوونما میں عصری رجحانات اور تاریخی واقعات اس کی ترقی پر بہت زیادہ اثر انداز ہوتے ہیں۔ تاریخ سے اس عام واقفیت کے بنا ادبی کارناموں کے موازنہ و مقابلہ اور تاریخ ادب میں اس کی اہمیت کا صحیح اندازہ کرنا مشکل کام ہے۔ نقاد تاریخ کی مدد سے یہ اندازہ لگاتا ہے کہ لکھنے والے نے اپنی تخلیق کے لیے مٹی و پتھر کہاں کہاں سے مہیا کیے ہیں، خیالات کے بیل بوٹے کہاں کہاں سے لائے گئے ہیں، اور ان کچے مال کو لے کر نئی تعمیر کی تکمیل کس طرح سے کی گئی ہے۔ تو اس طرح آج کی اس ویڈیو میں ہم لوگوں نے جو غیر درسی اقتباس تھا، غیر درسی یعنی کہ جو آپ کے بک اور آپ کے سلیبس کا حصہ نہیں تھا، ایسے اقتباس کا خلاصہ ہم لوگوں نے اپنی زبان میں کیا ہے۔ یہ غیر درسی اقتباس ہے تو اس کا ہم نے خلاصہ کرنا سیکھا۔ تو اگر ان میں سے آپ کو کوئی ایگزام میں دیا جائے تو آپ اس کو کر سکتے ہیں، یا پھر اس کے علاوہ کوئی اور سا بھی آپ کو پیراگراف دیا جائے اور بولا جائے کہ اس کا خلاصہ آپ اپنی زبان میں تحریر کیجئے، یعنی اپنی زبان میں لکھیے، تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ اپنی زبان میں کچھ بھی لکھ دیں، یعنی جو صحیح ہے وہ کہنے کا مطلب ہے کہ آپ اس کو لکھیے۔ تو اگر آپ اس کی PDF لینا چاہتے ہیں تو آپ میرے ٹیلی گرام چینل سے بھی جڑ سکتے ہیں، جس کا نام آؤ سیکھیں وتھ AK ہے، اور اس کا لنک آپ کو ڈسکرپشن میں بھی مل جائے گا۔ تو آپ وہاں سے ڈائریکٹ جوائن کر اس PDF کو بالکل فری لے سکتے ہیں۔ آئی ہوپ آپ کو یہ چیزیں پسند آئی ہو اور آپ کے لیے یہ ویڈیو یوزفل ہو۔ اگر پسند آئی ہو تو آپ اسے لائک کریے، اور اگر چینل پر پہلی بار آئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر بیل آئیکن کو ضرور پریس کر لیں۔ اور جو بھی دوست آپ کے انٹر میں ہیں اور انہوں نے آپشنل سبجیکٹ اگر اردو لیا ہوا ہے تو ان تک اس کو شیئر کیجیے۔ اور آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی اپنا فیڈ بیک ہمیں کمنٹ کے ذریعے ضرور بتائیے۔ تھینک یو، ہمیشہ خوش رہیے۔